हेलो एवरीवन, आज मैं आपको जो कहानी सुना रही हूँ वो है एक मेंढक और एक गिद्ध की, जिसका नाम कंडोर था। पहाड़ों में एक ठंडी नदी में एक मेंढक रहता था। इस मेंढक की एक टांग छोटी और एक बड़ी थी और ये इसमें पैदाइशी नुक्स था। मेंढक ने पानी में अपना लंगड़ाता हुआ अक्स देखा और उदास होकर कहा, काश मेरे भाइयों और बहनों की तरह मेरी भी एक जैसी टांगें होती। इसी वजह से वो अपने बाकी भाइयों और बहनों से दूर ही रहता था। मेंढक की तरह कोई और भी था जो इतना ही उदास महसूस कर रहा था। ये एक लड़की थी जो एक पहाड़ में ऊंचे गिद्ध के गार में रहती थी। वो अपनी मर्जी से वहां नहीं रह रही थी, क्योंकि लड़की एक कैदी थी। ये लड़की एक चरवाहा थी। जब एक बहुत बड़े परों वाला गिद्ध इसे उठाकर इन पहाड़ों में अपने घोंसले में ले गया था। हर रोज उसे सख्त मेहनत करनी पड़ती थी। गिद्ध एक खास मुर्दा जानवर शिकार करके लाता, जिसकी खालों से उसे घोंसले के लिए कालीन और कंबलों में तब्दील करना पड़ता था। और गिद्ध की भूख को पूरा करने के लिए इसे बहुत बड़ा खाना भी तैयार करना पड़ता था। वो लड़की एक लम्हे के लिए भी गार से निकलने की हिम्मत नहीं कर पाती थी, क्योंकि गिद्ध इसे बहुत दूर से देख सकता था और एक लम्हे में झपट सकता था। कभी कभी छोटा मेंढक गिद्ध को शिकार करते हुए और हवा में उड़ते हुए देखता था तो हैरान होता था, क्योंकि मेंढक के लिए वो एक अजूबा था। दरअसल अपने परों और वजन के हिसाब से गिद्ध एंडीज पहाड़ों का दुनिया का सबसे बड़ा उड़ने वाला परिंदा है। एक दिन छोटे मेंढक ने गिद्ध के घोंसले की तरफ जाने का फैसला किया। छोटा मेंढक अपनी एक लंबी टांग के साथ भी अच्छी तरह चल सकता था और कुछ देर में ही गिद्ध के ऊंचे पहाड़ी गार तक पहुंच गया। वहां उसने ये गुफ्तगू सुनी, तो क्या तुमने मेरे बिस्तर के लिए उस जानवर को मारकर नई खाल तैयार की? हाँ, हो गया है। और मेरा डिनर कहाँ है? लड़की ने जवाब दिया, सब तैयार है। अब मुझे अपने कपड़े धोने के लिए नदी पर जाने की ज़रूरत है। गिद्ध ने कहा, बिल्कुल नहीं। क्या तुम मुझे अहमक समझ रही हो? तुम भागने की कोशिश करोगी। मैं ये कैसे कर सकती हूँ? देखो, मुझे अपने कपड़े धोने हैं। जब तुम कपड़े धोने की आवाज़ सुनोगे तो तुम्हें मालूम रहेगा कि मैं वहीं हूँ। ठीक है, लेकिन यकीन जानो कि मैं तुम्हें कपड़े पीटते हुए सुन रहा हूँ, वरना मैं एक सेकंड में वहाँ आ जाऊँगा और तुम्हें खुद ही मार डालूँगा। चुनाचा वो लड़की जिसके वालिदैन ने उसका नाम कोलिवर रखा था, जिसका मतलब सुबह का सितारा था, इसने खालों में से एक खाल में खुद को लपेट लिया और अपने कपड़े एक बंडल में बांधे और बंडल को नदी पे ले गई। जैसे ही कोलिवर ने अपने कपड़ों को पत्थरों से मारा, वो अपनी खोई हुई आज़ादी के लिए बिलक बिलक कर रोने लगी। वो एक गुलाम के सिवा कुछ ना थी और उसके हर मुतालबे को मानती थी और हर लम्हा अपनी जान से डरती थी।
لیکن اسے باہر نکلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ پلیز مت رو، ایک چھوٹی سی آواز نے کہا۔ کولیور نے چٹان پر ایک چھوٹے سے مینڈک کو دیکھ کر ہمدردی سے اسے دیکھا۔ کیا مسئلہ ہے؟ مینڈک نے کہا، اور لڑکی نے اپنی ساری مصیبتیں بیان کیں، جبکہ مینڈک سنتا رہا اور سسکتا رہا۔ مینڈک نے کہا، میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں۔ کاش یہ سچ ہوتا، کولیور نے کہا۔ میں جانتی ہوں آپ میری مدد کرنا چاہتے ہیں، لیکن زمین پر ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو میری مدد کر سکے۔ کولیور نے منہ موڑ لیا، پھر بھی احتیاط سے چٹانوں پر اپنے کپڑوں کو ٹکرانا جاری رکھا۔ لیکن میں کر سکتا ہوں، مینڈک نے کہا۔ میرے پاس تھوڑا سا جادو ہے۔ میں خود کو تھوڑی دیر کے لیے کسی بھی مخلوق میں تبدیل کر سکتا ہوں۔ اگر میں خود کو آپ میں تبدیل کر کے کپڑوں کو پیٹتا رہوں تو گدھ سوچے گا کہ آپ ابھی تک یہیں ہیں اور آپ بچ سکتی ہیں۔ واقعی؟ کولیور نے چمکتی آنکھوں سے کہا، کیا تم واقعی ایسا کر سکتے ہو؟ کولیور نے حیرت سے اس چھوٹے مینڈک کو دیکھا جو اس وقت زمین کی سب سے خوبصورت مخلوق لگ رہا تھا۔ اس نے جھک کر مینڈک کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ مینڈک نے کہا، ہم ایک سیکنڈ مزید انتظار نہیں کر سکتے۔ ایک ہی لمحے میں مینڈک کولیور کی تصویر میں بدل گیا۔ نئے کولیور نے لڑکی کے کپڑے اٹھا لیے اور انہیں پتھروں پر مارنا شروع کر دیا۔ اب جاؤ، مینڈک نے کولیور سے کہا۔ فوراً ہی اصلی کولیور جتنی تیزی سے پہاڑ سے نیچے وادی اور چرواہے کے گھر کی طرف بھاگ سکتی تھی بھاگی۔ چھوٹا مینڈک اسی طرح کپڑوں کو پیٹتا رہا۔ کئی منٹ گزر جانے کے بعد گدھ نے کہا، اس بے وقوف لڑکی کو کیا ہوا ہے؟ یہ سارا دن مجھے یہاں انتظار کروائے گی۔ گدھ ندی کی طرف اڑ گیا، جہاں اس نے لڑکی کو کپڑے پیٹتے ہوئے دیکھا اور چیخ کر بولا، ایک دم اسے روکو پاگل لڑکی، اور ابھی غار میں واپس آؤ۔ لڑکی کھڑی ہوئی اور ندی میں چھلانگ لگا دی اور غائب ہو گئی۔ گدھ نے باقاعدہ اس جگہ پر اڑان بھری، لیکن اس نے پانی کے نیچے تیرنے والی لڑکی کا کوئی سایہ نہیں دیکھا۔ صرف ایک مینڈک ادھر ادھر اچھل رہا تھا، جبکہ گدھ ندی کے اوپر نیچے اڑ رہا تھا۔ اصلی کولیور بھاگ رہی تھی، آزادی کے قریب اور قریب۔ کئی گھنٹے گزر جانے کے بعد بھی لڑکی کا کوئی نام و نشان نہ تھا۔ کنڈور غصے میں اپنے غار کی طرف اڑ گیا۔ جب مینڈک اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ ندی میں شامل ہوا تو وہ سب ایک ہجوم میں اس کے گرد جمع ہو گئے۔ یہ کیا ہے؟ چھوٹے مینڈک نے گھبرا کر کہا اور اپنی بڑی ٹانگ کو نیچے ٹکایا تاکہ وہ بڑی نہ نظر آئے۔ کیوں تم خوبصورت ہو، ایک بہن نے کہا۔ مذاق کے ڈر سے ننھے مینڈک نے پانی میں جھانکا۔ اس نے دیکھا کہ اس کے ماتھے پر ایک چمکدار موتی چمک رہا ہے جہاں کولیور نے بوسہ دیا تھا۔ یہ موتی صبح کے ستارے کی شکل میں تھا۔ دیکھو، یہ صبح کے ستارے کی طرح ہے، ایک اور نے کہا۔ تب سے مینڈک نے فخر سے اپنا سر اٹھایا۔ اب وہ بہتے ہوئے پانیوں میں اپنے عکس کی جھلک دیکھنے سے نہیں ڈرتا تھا۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریے گا اور اس کہانی کو اپنے فرینڈز میں شیئر ضرور کریے گا۔ تب تک کے لیے اپنا خیال ضرور رکھیے۔